إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن عالم ما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي معزز اور معقر دینی اور ملی بھائیوں بزرگوں نوجوان دوستوں اور نہایت ہی احترام اور عزت اور توقیر کے لائق ماں اور بہنوں ہم اور آپ جس مہینے سے گزر رہے ہیں یہ محرم الحرام کا نہایت ہی بابرکت مہینہ ہے جس کی شریعت اسلامیہ میں بہت سارے فضائل اور بہت سارے خصائص بیان کیے گئے ہیں اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حدیثوں میں بھی اور اللہ رب العزت نے کلام پاک کی آیتوں میں بھی یہ واضح فرمایا ہے کہ اسلام میں جو سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں اور یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہے یہی وہ مہینہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ رمضان کے بعد جس مہینے کا سب سے زیادہ افضل ہے روزہ وہ محرم الحرام کا مہینہ ہے یہ وہ مہینہ ہے میرے بھائیوں
جس کو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف منصوب کرتے ہوئے شہر اللہ کہا ہے، افضل الصیام بعد شہر رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد سب سے افضل مہینہ اللہ کا مہینہ محرم کا ہے، محرم یہ اللہ کا مہینہ ہے، حالانکہ مہینے تو سارے کے سارے اللہ تعالی ہی کے ہیں، اللہ ہی ان کا خالق ہے، اللہ ہی ان کو بنانے والا ہے، اللہ ہی ان کو حرام کرنے والا ہے اور اللہ ہی ان کے تقدس اور حرمت کو بیان کرنے والا ہے، تو ان 12 مہینوں میں محرم کے مہینے کو شہر اللہ کہنا، اللہ کا مہینہ کہنا، اہل علم نے لکھا ہے کہ اس سے اس مہینے کی عظمت اور اس مہینے کی فضیلت اور اس مہینے کے مقام کو جو اللہ رب العزت کے نزدیک ہے اس کو بیان کرنا مقصود ہے۔ یہ مہینہ ہے میرے بھائیوں کہ جب عالم اسلام کو ضرورت پڑی کہ کوئی ایسا مہینہ ہو کہ جہاں سے ہمارے سال کی ابتدا ہو، وہاں سے اس کا آغاز ہو، اس سے پہلے 12 مہینے ضرور موجود تھے مگر کوئی مہینہ ایسا نہیں تھا کہ یہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے جس سے تاریخ کو، واقعات کو، حوادث کو، اخبارات کو یاد کرنا اور طے کرنا بڑا مشکل ہوتا تھا۔ بھئی ہر سال وہ مہینے آ رہے ہیں تو کس سال آپ کسی کے کہے کہ ہم ربیع الاول کے مہینے میں یہ کام کریں گے، تو ربیع الاول کون سے سال کا، اگلے سال والا، اس کے بعد والا یا 2 سال کے بعد والا؟ آپ سے کوئی کہے کہ یہ واقعہ ذی الحجہ کے مہینے میں پیش آیا تھا تو سوال کھڑا ہوتا تھا کہ بھائی ذی الحجہ کون سا ذی الحجہ، پچھلے سال والا ذی الحجہ یا اس سے پہلے والا یا اس سے پہلے والا؟ اسی لیے لوگ مہینوں سے واقعات کو نہیں یاد کر پاتے تھے بلکہ لوگ اپنے معاملات کو اور اپنی اہم چیزوں کو کچھ بڑے واقعے سے جو ہے جوڑ کر کے یاد کیا کرتے تھے، جیسے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ آپ کی پیدائش عام الفیل کو ہوئی، ربیع الاول کے مہینے میں عام الفیل کو ہوئی، عام الفیل کیا ہے، ہاتھی کے ساتھ، ہاتھی کا سال۔ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی کتابوں میں آپ دیکھیں گے، ولد عام الفیل فی شہر ربیع الاول، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام عام الفیل ہاتھی والے سال میں ربیع الاول کے مہینے میں پیدا ہوئے۔ یہ ہاتھی والا سال ہے کیا ہے؟ تو ہاتھی والے سال سے مراد کہ وہ سال جس وقت، جس سال ہاتھی کا بڑا واقعہ پیش آیا تھا جو پوری دنیا میں مشہور، اور وہ کون سا واقعہ تھا؟ وہ ابرہہ کا واقعہ تھا، یمن کا جو بادشاہ تھا اس کا واقعہ تھا کہ وہ ہاتھیوں کا ایک لشکر لے کر کے چلا تھا خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے۔ اس نے یمن میں ایک کنیسا بنایا تھا، گرجا گھر بنایا تھا، اور چاہتا تھا کہ ساری دنیا کے لوگ اس گرجا گھر کی زیارت کرنے کے لیے آئے۔ اس نے دیکھا کہ ساری دنیا کے لوگ مکہ میں خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، تو اس نے کہا میں کنیسا بناتا ہوں اور ساری دنیا کے لوگ ادھر آئے، لیکن نہیں آ رہے، لوگ سب خانہ کعبہ ہی کی طرف جا رہے ہیں، چاروں طرف سے ماشاء اللہ رجالن رکبانن والا کل دامری یاتین من کل فج عمیق، چلے آ رہے چوک در چوک در چوک۔ تو اس کو بڑا غصہ آیا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، کہ چلو اس کو گرا دو، ڈھا دو، اس کو ختم کر دو، صفحہ ہستی سے اس کو مٹا دو، تاکہ جب وہ رہے گا ہی نہیں تو لوگ مجبوراً گرجا گھر میں آئیں گے جو یمن میں اس نے بنایا، بہت بڑا اور مضبوط اور مسلح لشکر لے کر کے ہاتھیوں کا چلا اور خانہ کعبہ سے، مکہ سے تھوڑی دور پر وہاں پڑاؤ ڈالا، اور اللہ رب العزت نے
اس بڑے لشکر کو ہلاک کرنے کے لیے کوئی بڑا لشکر نہیں بھیجا بلکہ چھوٹے چھوٹے پرندوں کے منہ میں چھوٹی چھوٹی کنکریاں دے دی، وہ کنکریاں مارتے تھے اور ہاتھی جیسا جانور عظیم جان چیختا تھا، چلاتا تھا اور ختم ہو جاتے تھے، جس کا تذکرہ اللہ نے سورۃ الفیل میں فرمایا ہے قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا۔ تو یہ جو سال واقعہ پیش آیا جس سال، اسی سال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش، یہ بڑا مشکل ہوتا تھا۔ اس لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں میرے بھائیوں یہ مشورہ ہوا، میٹنگ ہوئی کہ آخر کوئی سال ایسا طے کیا جائے، کوئی مہینہ ایسا طے کیا جائے جس سے ہم اپنے سال کا آغاز مانیں۔ بہت ساری رائے آئیں، بہت سارے جو ہے مشورے آئے، بہت سارے چیزوں پر نظر گئی، بہت ساری چیزوں کو سوچا گیا، غور کیا گیا، لیکن بہرحال طے یہی ہوا کہ نہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہجرت کا واقعہ ہے، اس ہجرت کے واقعے کو ہی ہمیں ٹارگٹ کرنا چاہیے اور اسی کو ہی اپنا سال کے آغاز کا مہینہ قرار دینا چاہیے۔ تو چونکہ اس کی پلاننگ محرم الحرام کے مہینے میں ہوئی تھی، اس لیے اس مہینے کو پہلا مہینہ قرار دیا گیا۔ چنانچہ ہجری سن کا پہلا مہینہ حاصل ہونے کا، پہلا مہینہ ہونے کا شرف اسی مہینے کو حاصل ہے۔ یہی وہ مہینہ ہے میرے بھائیوں جس میں اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون جیسے ظالم اور جابر اور شرکس اور تاغی سے نجات دلائی تھی۔ یعنی 10 محرم الحرام کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کو جو ہے سمندر میں ڈبویا تھا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزاتی طور سے سمندر میں راستہ بنا کر کے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نجات دلائی تھی۔ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نجات کی خوشی میں اللہ رب العزت نے اپنے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ روزہ رکھا کرے، اور اللہ رب العزت کا بڑا کرم اور احسان ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے آج ہم میں سے بہت سارے بھائی اور ہماری بہت ساری بہنیں روزہ رکھی ہوئی ہیں۔ آج یہ 9 محرم الحرام کا دن ہے، کل 10 محرم الحرام ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت جس میں یہودیوں کی مخالفت مقصود ہے، ایک دن پہلے رکا روزہ رکھنا، پھر 10 محرم الحرام کا روزہ رکھنا مشروع ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے ہمیں توفیق عطا فرمائی، اللہ تعالی ہمارے روزوں کو نیت خالص نیت کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچائے اور اسے اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے۔ میرے بھائیو، اس مہینہ کے فضائل اپنی جگہ پر مسلم ہیں، اور اس مہینہ کے فضائل بہت سارے ہیں جس کو ہم جانتے ہیں، مگر بہت افسوس کی بات ہے کہ یہ مہینہ جتنی فضیلت والا مہینہ تھا، اتنا ہی زیادہ اس مہینے کو شرک و بدعات سے بھر دیا گیا ہے۔ یہ مہینہ جتنا زیادہ حرمت اور تقدس والا مہینہ تھا، اتنا ہی زیادہ اس کی حرمت اور تقدس کو پامال کیا جانے لگا ہے۔ اور افسوس تو افسوس ہے کہ بڑے بڑے ایسے لوگ جو اپنے آپ کو کتاب و سنت سے جوڑتے ہیں، بہت سارے ایسے لوگ جو اپنے آپ کو سنی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ لوگ بھی اس گھناؤنے حرکت میں ملوث ہیں جہاں شرک اور بدعات اور خرافات کا سیلاب آیا ہوا ہے۔ اور میرے بھائیوں، میں نہیں جانتا ہوں کہ سال کا کوئی ایسا مہینہ ہوگا جس میں اتنی بدعتیں انجام دی جاتی ہوں اور اتنا شرکیہ امور انجام دیے جاتے ہوں جتنا اس مہینے میں انجام دیا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت کا ہمیں اور آپ کو بہت زیادہ شکرگزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس پرفتن ماحول میں، اس شرک و بدعت والے ماحول میں جس میں بڑی بڑی داڑھی والے، بڑے بڑے چبے والے اور بڑی بڑی پگڑیوں والے بہ گئے ہیں، اللہ رب العزت نے ہم گنہگاروں کو، اللہ رب العزت نے ہم خطا کاروں کو اپنی توحید اور اپنے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر جمنے کی اور ڈٹنے کی اور ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ اللہ رب العزت کی جتنی بھی نعمتیں ہم کو حاصل ہیں، اور نعمتوں میں اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے، اس کا ہمیں احساس ہونا چاہیے، اس کا اعتراف ہونا چاہیے، اس کا اقرار ہونا چاہیے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اس نعمت کو ہر طرح سے ڈیمیج ہونے، ہر طرح سے فساد زدہ ہونے، ہر طرح سے متاثر ہونے سے اس کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس محرم الحرام کے مہینے میں جو بدعات و خرافات یہ امت انجام دیتی ہے، کوئی خیر انجام نہیں دیتا ہے میرے بھائیوں۔
یہ وہ امت انجام دیتی ہے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتی ہے، یہ وہ امت انجام دیتی ہے جو کہتی ہے کہ قرآن و حدیث میں ہمارے لیے ساری چیزوں سے متعلق رہنمائی موجود ہے، مگر ان کی عقلیں ماری جاتی ہیں، ان کی آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں جب وہ ان شرک و بدعات اور خرافات میں پڑھتے ہیں، تو وہاں قرآن و حدیث ان کو نظر نہیں آتا ہے۔ سب سے بڑی بدعات اور سب سے بڑا شرکیہ کام تازیہ داری اس مہینے میں جو کی جاتی ہے میرے بھائیوں، تازیہ داری جس میں لکڑیوں کے چند ٹکڑوں کو جوڑ کر کے مندروں کی شکل میں بنایا جاتا ہے، حسین علیہ السلام کے مزار کی شکل میں بنایا جاتا ہے، جبکہ حسین علیہ السلام کے مزار کی ہی کوئی حیثیت نہیں ہے، بلکہ اسلام کا تو حق یہ ہے کہ دنیا میں پائے جانے والے سارے مزارات کو زمین بوس کر دینا چاہیے۔ اس شریعت اسلامیہ کو، اس دین کو، اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پختہ قبریں قطعاً برداشت نہیں ہیں۔ چے جائے کہ ان قبروں کو اونچا کیا جائے، چے جائے کہ ان قبروں کے اوپر گنبد بنایا جائے، مینارے بنائے جائیں، عمارتیں بنائی جائیں، اور پھر ان عمارتوں کی شکل میں تازیے بنائے جائیں، اور نعوذ باللہ، میرے بھائیوں یہ ایک بدعت نہیں ہے بلکہ یہ شرک اکبر کا مظہر ہے میرے بھائیوں۔ اس جو ہے اس لکڑی کے ٹکڑوں سے جوڑ کر بنائے گئے تازیے کے بارے میں یہ مسلمان جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار کرتا ہے، یہ مسلمان جو آ کر کے مسجد میں اپنی پیشانی کو رگڑتا ہے، نعوذ باللہ، اس تازیوں کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اس میں روح حسین علیہ السلام کی روح حاضر ہوتی ہے، اور روح کا حاضر ہونا کیا ہے میرے بھائیوں؟ اس کے بعد اس کا سجدہ، اس کے بعد اس کا طواف، اس کے بعد اس سے استغاثہ، اس کے بعد اس کے سامنے رونا گرگرانا، اس کے بعد اس سے دعا، اس کے بعد اس سے حاجت روائی، اس کے بعد اس سے مشکل کشائی، اس کے نام پر دان دینا، قربانی کرنا، ذبیحہ ذبح کرنا۔ امت کے لوگوں بتاؤ کون سا ایسا شرکیہ کام کیا ہے جو اس تازیہ کے سامنے اور تازیہ کے لیے نہیں کیا جاتا ہے؟ اگر مسلمانوں یہ شرک نہیں ہے تو بتاؤ ذرا شرک کیا ہے؟ اسی لیے کسی غیر مسلم نے کہا تھا کہ اگر تمہاری لکڑیوں سے بنائے ہوئے تازیوں میں حسین کی روح آ سکتی ہے اور تم اس سے مشکل کشائی کر سکتے ہو، حاجت روائی کر سکتے ہو، دعائیں کر سکتے ہو، تو ہمارے پتھر کے تراشے ہوئے مورتیوں میں بھگوان کیوں نہیں آ سکتا ہے؟ اللہ کیوں نہیں آ سکتا ہے؟ ہم اس کے سامنے سر کیوں نہیں جھکا سکتے ہیں؟ ہم اس سے دعائیں کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ شرم کرنی چاہیے مسلمانوں، جس چیز کو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کرنے کے لیے آئے تھے، جس چیز کو اللہ نے کلمہ اسلام کے پہلے حرف لا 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 الہ لا الہ الا اللہ سے ختم کر دیا ہے۔ مسلمانوں، تم نے 10 محرم الحرام کو، ان ساری چیزوں کو زندہ کر لیا۔ اللہ کے بندو، 13 تازیہ داری، یہ بغداد میں سن 352 ہجری میں اس کا آغاز ہوا۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ چلا گیا، صحابہ کرام کا زمانہ چلا گیا، تابعین کا زمانہ چلا گیا، تبع تابعین کا زمانہ چلا گیا۔ 300 سال، 350 سال کے بعد ایک شیعہ حکومت نے، جو صحابہ کے گستاخ ہیں، جو شریعت اسلامیہ کی دھجیاں اڑانے والے ہیں، اڑانے والے ہیں، ان لوگوں نے تازیہ داری کا آغاز کیا بغداد میں سن 352 ہجری میں۔ ملک بھارت میں، ہمارے ملک میں تو تازیہ داری بہت تاخیر سے پہنچی ہے۔ ان مسلمانوں کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ اس ملک میں تازیہ داری کا آغاز تیمور لنگ کے زمانے میں، جو شیخ شیعی شخص تھا، ایک شیعہ عقیدے کا حامل شخص تھا، سن 801 ہجری میں ہوا ہے۔ 800 صدیاں گزر گئیں، 800 سال گزر گئے، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر ماتم نہیں ہوا، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر غم نہیں بنایا گیا۔ تب اسلام زندہ تھا، تب مسلمان زندہ تھا، یا مسلمان مر چکے تھے، اسلام مر چکے تھے؟ تم کہتے ہو اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، میں کہتا ہوں اسلام مردہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اور ہر تازیہ کے بعد۔ میرے بھائیوں، یہ اسلام کو مرنے والے واقعات ہیں، یہ اسلام کو مارنے والے حرکات ہیں۔ 801 ہجری کے بعد یہاں پر تازیہ داری کا آغاز ہو اور یہ ممبروں محراب پر اپنی جگہ پکڑ لے اور یہ مسلمانوں کے بیچ میں گھس جائے، یہاں تک وہ لوگ بھی جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، کہتے ہم شیعہ نہیں ہیں،
وہ بھی اس میں ملوث ہیں. یہ بریلیوں کا طبقہ، یہ درگاہ پرستوں کا طبقہ، ان کے لئے درگاہ پرستی جب جائز ہے تو تازیہ بیان بنا کر کے اس کے سامنے سر جھکانا اور مانگنا کون سا حرام رہ جائے گا، ان کے لئے کون سی بڑی ہوگی. بل اسی لئے یہ سارا کا سارا طبقہ اسی شرکیہ امور میں لگا ہوا ہے. اللہ کے بندو، اس کا شریعت اسلامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. حالت تو یہ ہو گئی ہے کہ اگر آپ تازیہ داری نہیں کرتے ہو، آپ جو ہے 10 محرم کو یہ ساری بدتمیزیاں اور شرارتیں نہیں کرتے ہو جو آج کا مسلمان دین کے نام پر کرتا ہے، تو آپ سے پوچھا جائے گا بھئی آپ مسلمان ہو یا کیا، آپ کیسے مسلمان ہو جس کا کوئی تعلق دین سے نہیں ہے. آج جو ہمارے اسلام کا معیار بن گیا ہے، لیکن اللہ رب العزت کا بڑا کرم اور احسان ہے میرے بھائیوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ بیان کیا تھا اور یہ اعلان کر دیا تھا کہ لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا یدرهم من خذلهم حتی یاتی امر اللہ کذلک. میری امت کی ایک جماعت جو حق پر قائم رہے گی، نہ تو صوفیت کا عقیدہ اختیار کرے گی، نہ تو تازیہ داری کا عقیدہ اختیار کرے گی، نہ تقلید شخصی اور مسلک پرستی میں پڑے گی. الحمدللہ وہ جماعت آج بھی موجود ہے، پہلے بھی موجود تھی، آگے بھی موجود رہے گی، اور جس دن یہ جماعت ختم ہو جائے گی اسی دن قیامت قائم ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی یاتی امر اللہ، یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے. یہ جماعت ختم ہوئی، یہ قیامت قائم ہو گئی. اسی طریقے سے میرے بھائیوں، تازیہ داری کے علاوہ اس میں جو بدعات اور خرافات انجام دیے جاتے ہیں، نوحہ اور ماتم کرنا، ہمیں ہمارے دین نے سکھایا ہے کہ جب آپ کے اوپر کوئی مصیبت آئے، آپ کے اوپر کوئی تکلیف کا موقع آئے، تو آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے. اللہ رب العزت سے دعا کیجئے، صبر کیجئے، صبر کرنے والوں کے لئے بشارت ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ مسلمانوں، اے میری امت کے لوگوں، جب تم پر کوئی مصیبت آئے تو میری مصیبت کو یاد کر لینا. میری مصیبت، میری مصیبت مطلب میری موت کو یاد کر لینا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرنا یہ اس امت کی سب سے بڑی مصیبت ہے، اس لئے کہ آپ کے مرنے کے ساتھ آسمان سے جو وحی کا سلسلہ چل رہا تھا وہ بند ہو گیا. اب جو ہے کیا نام ہے، وحی کا سلسلہ نہیں چالو رہ گیا. اس لئے سب سے بڑی مصیبت ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے خود اپنی زبانی اس کو بڑی مصیبت قرار دیا ہے، کہا فإنها اکبر المصائب، کیونکہ یہ سب سے بڑی مصیبت ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کا اس دنیا سے رخصت ہو جانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے بڑھ کر کوئی مصیبت نہیں ہے. اے نوحار ماتم کرنے والو، اے غم کرنے والو، اے ہماری ماں اور بہنوں جو اپنے بالوں کو نوچتی ہو، اپنے کپڑوں کو پھاڑتی ہو، اپنے سینوں کو تھپڑ مارتی ہو، اپنے گریبان کو چاک کرتی ہو، ذرا بتاؤ کہ نبی علیہ السلام کا انتقال جس دن ہوا آپ کیوں نہیں غم مناتی ہیں، آپ کیوں نہیں نہ ماتم کرتے ہو. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اسنان دو کام ایسے ہیں جو کفریہ کام ہیں، دو کام ایسے ہیں جو کفریہ کام ہیں، میری امت میں پائے جائیں گے، میری امت کے لوگ اس کو چھوڑیں گے نہیں. اور ان میں سے ایک نبی علیہ السلام نے فرمایا، النیاحت علی المیت، میت پر نوحہ کرنا، میت پر چیخنا چلانا، اپنے بالوں کو نوچنا، کپڑوں کو پھاڑنا، اپنے گالوں کو تھپڑ مارنا، یہ ساری چیزیں شریعت اسلامی میں جائز نہیں ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ، ہم میں سے وہ نہیں ہے جو آدمی اپنے گریبان کو چاک کرے، چیخے چلائے اور جاہلیت کی پکار پکارے، یہ ہم میں سے نہیں ہے. اور اگر کسی کی شہادت پر اور کسی کے مرنے پر، کسی کے اس دنیا سے رخصت ہو جانے پر اگر نوحہ اور ماتم کرنا جائز ہوتا، تو لوگوں ذرا بتاؤ کیا حسین ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک شہادت ہوئی ہے یا اور بھی کوئی شہادتیں ہیں؟ اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں، ان سے کئی گنا افضل شہادت تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اس کے بعد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اس کے بعد علی ابن ابی طالب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابا کی شہادت ہے، حمزہ سید الشہداء جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے ان کی شہادت ہے. کیا تم ان کی شہادتوں پر نوحہ ماتم کرتے ہو؟ کیا غم مناتے ہو؟ کیا تم یہ مجلسیں قائم کرتے ہو؟ ان کا خون رائگا ہو گیا، یہ سب بیکار ہو گئے،
نعوذ باللہ، یہ تو ان کو کافر کہتے ہیں اور ان کو اسلام سے خارج مانتے ہیں، ان کی نہ شہادت پر کہاں نوحہ ماتم کریں گے۔ میرے بھائیو، کہتے ہیں حقیقت روایات میں کھو گئی، یہ امت خرافات میں بہ گئی، یعنی حقیقت جو تھی وہ مختلف قسم کی روایات اور مختلف قسم ختمہ خرافات میں ہم نے سمجھ لیا ہے، اور اسی خرافات اور اسی رجم و رواج میں ہم اس کے پیچھے پڑے رہتے ہیں۔ تو ہمارے لیے میرے بھائیو، یہ جائز نہیں ہے کہ ہم اور آپ اس طریقے سے نوحہ اور ماتم کریں۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو، اس دن کے بدعات اور خرافات میں سے ایک بہت بڑی بدعت یہ ہے اللہ کے بندو، اور جو سب سے بڑی بدعتوں میں سے ہے کہ اس دن ایک بہت بڑی برائی انجام دی جاتی ہے جس کو نہ زمین برداشت کر سکتی ہے نہ آسمان برداشت کر سکتا ہے، وہ ہے صحابہ کرام میں تانتش نہیں کرنا، صحابہ کرام کو گالیاں دینا، صحابہ کرام کو برا بھلا کہنا۔ اللہ کے بندو، ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ اس روئے زمین پر سب سے مقدس ہستیاں جو آئی ہیں انبیاء کرام کے بعد، وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی ہستیاں ہیں۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لا تمس النار مسلما رآنی، یاد رکھو لوگو، جہنم کسی ایسے شخص کو چھو نہیں سکتا ہے جس شخص نے مجھے ایمان کی حالت میں دیکھ لیا ہے۔ جہنم صدیق کو نہیں چھو سکتا ہے، عمر فاروق کو نہیں چھو سکتا ہے، عثمان غنی کو نہیں چھو سکتا ہے، اور کسی چھوٹے سے چھوٹے صحابی کو نہیں چھو سکتا ہے۔ ان کی جنت کا اعلان اللہ رب العزت نے کیا ہے، مگر افسوس ہے یہ ڈھونگ رچانے والے، افسوس ہے یہ مگرمچھ کے آنسو بہانے والے۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت پر تو آنسو بہاتے ہیں مگر وہ صدیق کو کافر کہتے ہیں نعوذ باللہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر کہتے ہیں نعوذ باللہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر کہتے ہیں نعوذ باللہ۔ اگر ابو بکر صدیق کافر ہے، دنیا میں کوئی مسلمان نہیں ہے۔ اگر عمر فاروق کافر ہے، تو دنیا میں کوئی مسلمان نہیں ہے۔ یہ اپنی زندگیوں کو برباد کر رہے ہیں، اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں۔ شیخ ضیاء الرحمن اعظمی رحمہ اللہ، جو ابھی جلد انتقال کیے ہیں میرے بھائیوں، مدینہ منورہ میں تھے، اللہ رب العزت نے انہیں اسلام کی توفیق عطا فرمائی تھی، اسی ملک کے تھے، غیر مسلم خاندان سے تھے، اسلام قبول کیا، مدینہ منورہ میں تعلیم حاصل کی، وہاں پروفیسر اور پھر جو ہے کہ نام ریکٹر تک بنے اور مدیر الکلیہ تک بنے۔ ابھی چند سالوں پہلے انتقال ہوا، ایک واقعہ ذکر کرتے ہیں کہ میرا ساتھی تھا، ایک مصر کا تھا، مصر میں ایک آدمی تھا محمود ابو ریہ، مر گیا محمود ابو ریہ۔ اس شخص نے صحابہ کرام پر بہت طعن کیا ہے، بہت ان کو برا بھلا کہا ہے، بالخصوص ابو ہریرہ عبد الرحمن ابن صخر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ واللہ، ابو ہریرہ ان صحابہ میں سے ہیں کہ جن کا نام لیتے ہی حدیث یاد آ جاتی ہے، جن کا نام لیتے ہی ایمان تازہ ہو جاتا ہے، جن کا نام لیتے ہی ایمان کے لیے کیسی قربانیاں دی جا سکتی ہیں، اسلام کے لیے کیسے اپنے آپ کو قربان کیا جا سکتا ہے، اس کی جھلک ہمارے سامنے پیش آتی ہے۔ بتائیے، صحابہ اکرام میں سب سے زیادہ حدیث روایت کرنے والے سبحان اللہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ دن رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑے رہتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے غائب نہیں ہوتے تھے، اصحابِ صفا کے چبوترے پر بھوکے پڑے رہتے تھے، بھوک سے تڑپتے تھے، مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی تلاش تھی۔ اس شخص نے ان پر بہت طعن کیا ہے، ان کے بارے میں اس نے کتابیں لکھی ہیں۔ کہتے ہیں میرا ساتھی کہہ رہا تھا کہ محمود ابو ریہ جب اس بیمار تھا اور جب مرذول موت پہ تھا، تو میں نے سوچا کہ جا کر کے اس کو دیکھوں۔ کہہ رہے ہیں جب میں اس کے گھر پر گیا، تو وہاں پر اس کے بچوں نے کہا کہ ابا نے کہا ہے کہ کسی کو میرے پاس ملاقات کے لیے مت بھیجو، اور وہ کسی کے ملاقات کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کہتے ہیں میرے ساتھی نے کہا، میں نے بہت اصرار کیا کہ نہیں، مجھے ملاقات کرا دو، مجھے ایک نظر دکھا دو۔ کہتے ہیں اس کمرے میں مجھے جانے کی اجازت دی گئی، تو اللہ کی قسم، کہتے ہیں میرے سامنے واٹس ایپ پہ وہ لیٹر موجود ہے جس کو ضیاء الرحمن اعظمی رحمہ اللہ نے لکھا ہے۔ کہتے ہیں وہ چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا، ہاں ہاں ابو ہریرہ، ہاں ہاں ابو ہریرہ، ہاں ہاں ابو ہریرہ۔ اور کہتے ہیں میں نے اس کی حالت کو دیکھ کر کے چہرہ بالکل کوئلے کی طرح کالا ہو گیا، اتنا بے چین تھا، پریشان تھا، کہ منظر دیکھ کر کے میں فوراً کمرے سے نیچے نکل آیا۔ اللہ کے بندو، یاد رکھو، نوجوانوں بڑے فتنے کا ماحول ہے، آج صحابہ کرام پر طعن کیا جا رہا ہے، صحابہ کرام پر انگلیاں کھائی جا رہی ہے، ایک شیطان دجال
انجینئر مرزا کی شکل میں پیدا ہوا ہے، اللہ کی قسم یہ دجال من الدجاجلہ ہے۔ ہمارے نوجوان اس کے بیان کو سنتے ہیں، ایک غامدی ہے شیطان قسم کا آدمی، اب اس کے بیانات کو سنتے ہیں۔ اللہ کے بندو ان شیطانوں سے دور رہو، ان دجالوں سے دور رہو۔ کہہ رہے اس کے منظر کو دیکھ کر کے میں دہل گیا، کمرے سے واپس آ گیا۔ جو صحابہ پر تان کرتا ہے اس کا انجام اللہ دنیا میں بھی دکھاتا ہے۔ اے لوگوں، جو 10 محرم الحرام کو صحابہ کرام پر تان کرتے ہو، اگر چاہتے ہو دنیا اور آخرت میں عزت، تو صحابہ کرام کی عزت کرو، صحابہ کرام کی تعظیم کرو۔ انہوں نے جو قربانیاں دی ہیں، انہوں نے اپنی خواہشات کو، انہوں نے اپنی زندگی کو، انہوں نے اپنی چاہت کو، سب کو اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربان کر دیا ہے۔ تم ایسی نفوس قدسیہ اور ایسی پاک ہستیوں کے بارے میں تمہاری زبانیں چلتی کیسی ہیں؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شرم نہیں آتی تم کو؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن شخصیتوں کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے پہاڑ جیسی فضیلتیں عطا فرمائی ہیں، ان کے بارے میں تمہاری زبانیں قیچیوں کی طرح سے چلتی ہے۔ یہ جماعت اسلامی کے لوگ جو آج دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں اور ہمارے نوجوانوں کو رگڑاتے ہیں، اپنی کتابیں پڑھو، آپ ان کے جو ہے لٹریچر پڑھو، کس طریقے سے صحابہ کرام کو تان کیا گیا ہے۔ مغیرہ بن شعبہ، عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ، عثمان غنی جیسی شخصیت کو انہوں نے چھوڑا نہیں ہے۔ ان فتنوں سے بچنے کی ضرورت ہے میرے بھائیوں، ورنہ محرم الحرام کا جو 10 دن ہوتا ہے، یہ روز جو ہے صحابہ کرام پر تان میں لوگ گزارتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العزت ہمیں اور آپ کو صحابہ کرام کی عزت کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بدعات اور خرافات سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں توحید پر قائم اور دائم رکھے، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے توحید پر زندہ رکھے، منہج صحیح پر زندہ رکھے، اور ہماری وفات اسی پر ہو۔ بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ولكم رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. معزز اور مؤقر دینی اور ملی بھائیوں، 10 محرم کے بارے میں کچھ موضوع اور من گھڑت روایتیں بھی چلتی ہیں، جیسے خاص طور سے یہ بات کی جو آدمی 10 محرم کو اپنے اہل و عیال پر بہت کشادگی کے ساتھ خرچ کرے گا، اللہ اس کو خوشحالی عطا فرمائے گا۔ ایسے بہت سارے خرافات کی باتیں ہیں، یہ سب خرافات ہیں۔ فضیلت صرف یہی ہے کہ ہمیں 9-10 محرم یا 10-11 محرم کو روزہ رکھنا ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور محرم کے مہینے میں اور بھی روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو بہت افضل روزہ ہے۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اللہم الف بین قلوبهم واصلح ذات بینهم، اللہم علیک بعدائک وعداء الدین، اللہم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.